रज़ा हारून साहब ये बताएँ कि पाकिस्तान में कम अज़ कम जो निज़ाम इंसाफ़ है, ये लोगों को डिलीवर करना वो तो इस्लाम के उसूलों के मुताबिक होना चाहिए। मुआशी मसावात हो, अदल व इंसाफ़ हो। हम हुदूद या क़िसास या बाकी जो चीज़ें हैं उनको अगर एक तरफ रख के सिर्फ़ इंसाफ़ की बात करें, नज़्म व नस्क़ की, नज़्म व ज़ब्त की बात करें, वो चीज़ें तो सामने आनी चाहिए जिनका ताल्लुक आइली मामलात से है, डोमेस्टिक इश्यूज़ से है, सोशल इश्यूज़ से है। आप क्या कहते हैं? ये बिल्कुल सही फरमाया। और हमारा आइन जो है वो इस बात की गारंटी देता है कि पाकिस्तान में जो निज़ाम होगा वो अल्लाह ताला की शरीयत के ऐन मुताबिक होगा। और उस निज़ाम को, ये प्रियम्बल में ही लिखा हुआ है, और उस निज़ाम को अल्लाह ताला की बरकतों के बाद, उनकी रहमतों के बाद ज़मीन पर उनके जो आवाम के मुंतखब नुमाइंदे होंगे वो चलाएंगे। लेकिन बुनियादी जो बेस है पाकिस्तान की, वो इस्लाम है। जी। और इस्लाम का जो नज़रिया हयात और नज़रिया सियासत है, उसकी बेहतरीन मिसाल सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी है। उन्होंने अपनी ज़िंदगी में तमाम वो अमूर सर अंजाम दिए हैं जो कि आज की सियासत में, बल्कि रहती दुनिया की सियासत में, किसी भी सियासी लीडर के लिए, किसी भी सियासी वर्कर के लिए, किसी भी आम इंसान के लिए, चाहे वो मुसलमान हो या न हो, उसके लिए बड़ी मशअल राह है। आप जानते हैं कि उनकी सीरत पे, उनकी उनकी वर्किंग पे मुसलमानों के अलावा बड़ी रिसर्च हुई है, और जी। बहुत से ऐसे ममालिक ने उनकी उनकी टीचिंग्स को और उनकी वर्किंग्स को अडॉप्ट किया है। ये वेलफेयर का सिस्टम, ये निज़ाम इंसाफ, ये आपको यूरोप में और तरक्की याफ्ता ममालिक में जो मिलता है, जी। उसकी बुनियाद वही है जो हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें कई सौ साल पहले आके बता चुके थे। नाकामी की वजूहत क्या है कि हम बुनियादी तौर पे मुतासिर हो जाते हैं मगरिबी दुनिया के उन उन तत्वार और तरीक़ेकार से जिनका कि उनके अपने सिस्टम में भी उनके निज़ाम इंसाफ या निज़ाम हुकूमत से कोई ताल्लुक़ नहीं है। आप देखें ना, ह्यूमन राइट्स की मिसालें जी। जिन ममालिक की दी जाती हैं, वो बदकिस्मती से बहुत सारे मुस्लिम ममालिक की नहीं दी जा सकती। तो ये हमें खुद सोचना है कि अल्लाह ताला तो अपने बंदों के लिए नबी भी भेजता है। मेरे भाई ने सही फरमाया। आसमानी कुतुब हमारे दरमियान मौजूद हैं जो कि नज़रिया हिदायत हैं, जहाँ से हम रहनुमाई हासिल कर सकते हैं। सीरत नबी है, जी। सीरत सहाबा है, जो हम देख करके कैसे निज़ाम हुकूमत चलाया, कैसा निज़ाम इंसाफ चलाया, क्या क्या किस आलीशान मकाम पर हम थे, और आज कहाँ मुस्लिम दुनिया जो है वो पहुँच चुकी है। इसकी बड़ी वजूहत है। मैं अल्लामा इकबाल साहब का एक शेर है ना, मेरे ख्याल में गालिबन शिकवा या जवाब शिकवा है कि हम तो माइल बकरम है। कोई लेकिन ना, साहिल वो तो नहीं। देने वाला है ना, वो तो देने वाला है। वो तो कहता है हम तो माइल बकरम है, कोई साइल ही नहीं, राह दिखलाए किसे कोई राह रोए मंजिल ही नहीं, तरबियत आम तो है जौहर काबिल ही नहीं, जिससे तामीर हो आदम की ये वो गिल ही नहीं, ऐसे ही। कोई काबिल हो तो हम शान किए देते हैं, और ढूंढने वाले को हम दुनिया में दुनिया भी नहीं दुनिया देते। नहीं। तो मकसद ये है कि आप ढूंढने वाले तो बने, आप ढूंढने वाले तो बने। आप तकलीद अगर मगरबी माशरे की करेंगे हर मामले में, और उसके अंदर अपना वो हसीन इम्तजाज भूल जाएंगे जो आपका कल्चर है, जो आपका दीन आपको सिखाता है, तो फिर ये प्रॉब्लम्स आपके साथ रहेंगी। वहाँ तो बड़ी क्लैरिटी के साथ हर मसले में, चाहे वो वेलफेयर के मामलात हों, चाहे इंसानी रिश्तों के मामलात हों, हकूक़ अल्लाह की बात हो, हकूक़ुल इबाद की बात हो, सब, और फिर रीजनल डीलिंग कैसे करनी है, मुआहिदात कैसे करने हैं, जो उनके मुआहिदात हुए उन अदवार में, खुलफा के दौर में, उनको आप देखें, आपको पता चलेगा मुआहिदात कैसे होते हैं, डीलिंग कैसी होती है, नेगोशिएशंस कैसे की जाती हैं। एक कदम पीछे क्यों हटाया जाता है, उसमें क्या हिकमत है? चार कदम आगे क्यों बढ़ा जाता है, क्यों हिकमत है? जी। क्यों इंतज़ार किया जाता है इतने साल फतेह मक्का के लिए? ये तमाम चीज़ें उन्होंने प्रैक्टिकली करके हमें दिखाई हैं। तो रहनुमाई के लिए तो सीरत नबी हमारे सामने मौजूद है। ठीक है। रज़ा हारून साहब, बड़ी इंटरेस्टिंग डिबेट दाखिल हो गई और शाह जी ने 2 चीज़ें बड़ी इम्पोर्टेंट इनसाइटफुल एनालिसिस है कि अफ़राद जो है उनमें ख़ामी है, प्रिंसिपल उसूल तो बिल्कुल ठीक हैं। उसमें उसने निज़ाम ममलिकत की, शाह जी ने हुक्मरानों की बात की, फिर एक इस्लामी निज़ाम और एक मुसलमानों का निज़ाम। तो आपकी क्या राय है इस हवाले से?
چند باتیں ہیں میں بتاتا ہوں، لیکن میں نے آپ میرا اگر پہلا جواب سنیں گے شاجید ان کا اندازہ ہوگا، میں نے کہا تھا ہم نے مغربی ممالک کی ان باتوں کی تقلید کر لی ہے جو ہمیں نہیں کرنی چاہیے تھی، اور جو ان کا نصاب کا نظام ہے، فلاحی ریاست کا نظام ہے، وہ ہم نے نہیں کیا. تو سوری میں ہارون کلیئرٹی بھائی، کرنا چاہتا ہوں کہ میرا مطلب یہ سوری. تھا. دیکھ ٹھیک ہو نہیں کلیئر کوئی ہو بات نہیں کوئی بات نہیں، ہو جاتا ہے تو کیونکہ گفتگو ہو رہی ہے تو اس میں کلیئر ہو جاتا ہے. دیکھیں یہ جہاں دین ہوتا ہے اور جہاں دینی احکامات ہوتے ہیں اس میں تو آپ زیر زبر بھی اوپر نیچے نہیں کر سکتے، گنجائش ہی کوئی نہیں ہے. نو بڈی از آتھرائزڈ ڈو اٹ، تو وہ تو ایز اٹ از رہیں گے. پھر ان کی اپلیکیشن ہوتی ہے جو شریعہ لاز ہیں. اب شریعہ لاز کے اندر اپلیکیشن جو ہے وہ یا تو آپ لارجر کنسنسس ڈیولپ کر کے کرتے ہیں علماء کا، جس کو آپ اجتہاد بھی کہتے ہیں یا مشاورت کا کوئی اور آپ نام دے دیں، وہ ہوتا ہے. نظام حکومت چلانے کے لیے دین کے ساتھ ساتھ جو سوشل سسٹم ہوتا ہے، سوشل سٹرکچر ہوتا ہے، اس کے اندر کلچر فالوز ہو جاتے ہیں، ٹریڈیشنل فالو ہو جاتے ہیں، آپ کا ریجن فالو ہو جاتا ہے، دنیا کس حصے میں آپ رہتے ہیں وہ فالو ہو جاتا ہے. تو اس کو آپ سب کو امیلگمیٹ کر کے خوبصورتی کے ساتھ، بیسک آپ کا رہتا ہے دین کے معاملات، دینی احکامات، شریعہ لاز، اور اس کے اوپر جب آپ ایک کلچر بناتے ہیں تو وہ ڈیپینڈنٹ ہوتے ہیں اس ریجن میں جس ریجن میں ان کی اپلیکیشن ہو رہی ہے. تو ہمیں اس بات کا بڑا خیال. اب پاکستان کا آئین ہے، اب پاکستان کا آئین بنیادی طور پہ جن انسانی حقوق کی تحفظ دیتا ہے، اس تحفظ دینے کے ساتھ ساتھ وہ انہی انسانوں پہ، ہیومنز کے اوپر بہت ساری ذمہ داریاں لگاتا ہے. آپ پہ آزادی ہے، آزادی اجلاس کی، آزادی اجتماع کی، لیکن وہ آزادی اجلاس، آزادی اجتماع کسی قانونی پابندی میں ہوگا، ان جی اکارڈنس ود دا لا. آپ پڑھیں گے ڈاکٹر صاحب، آپ تو ماشاءاللہ مجھ سے زیادہ علم رکھتے ہیں. کوئی بھی حق طالب جو ہے علم ہوں. وہ بنا ذمہ داری، تو حق کا کوئی تصور نہیں ہے نا. مادر پدر آزادی تو کوئی بھی نہیں ہوتی نا حقوق جی میں. بالکل ایسے ہی. ایک حقوق ہوتے ہیں، ساتھ ذمہ داری ہوتی ہیں. آپ کو حقوق چاہیے، آپ کو ذمہ داریاں پوری کرنی ہیں. آپ کو سروسز چاہیے، مثال کے طور پہ آپ کو سروسز چاہیے تو آپ ٹیکس ادا کریں. آپ کو سروس، آپ پھر سروسز کے حقدار ہیں. یہ مثال کے طور پہ چیزیں ہیں کہ ہر چیز کے لیے چیز. تو اب جو بہترین نظام ہو سکتا ہے وہ بہرحال انسانوں نے طے کرنا ہے، لیکن جو کانسٹنٹ فیکٹرز ہیں وہ ہیں دینی احکامات، احکامات الہی، اور اس کے ساتھ ساتھ سیرت النبی. ان میں وائلیشن نہیں ہو سکتی. لیکن کلچرلی، ٹریڈیشنلی آپ دیکھیں نا ہمارے یہاں شادیوں کا جو طریقہ کار ہے، یہ لباس تو سعودی عرب میں نہیں ہے. تو پھر ایک کلچر آتا ہے، ٹریڈیشن آتا ہے، تو نہیں ان سب کا ایک حسین امتزاج رضا بھائی صرف وہ یہ نظام زندگی یا نظام حکومت تشکیل دیتا ہے، جس کو پھر لوگ فالو کرتے ہیں. آپ درست فرما رہے ہیں، لیکن یہ عرض کرنا تھا کہ جو شاجی بھی جو میں سمجھاؤں پرنسپل تو ٹھیک ہیں، کہیں قوت نافذہ غیر موزوں افراد کے ہاتھ میں چلی گئی ہے، تو اس کو کیسے بہتر کیا جائے؟ غیر موزوں دیکھیں نا، میں افراد. آپ کو بتاؤں کہ میں ایسے بتاتا ہوں کہ بھائی وہ کہتے ہیں نا کہ جیسی روح ویسے فرشتے. جیسے عوام ویسے آپ کو حکمران ملیں گا. نا یہ تو طے ہے نا. جب حکمران کو آپ دیکھتے ہیں تو آپ کو بیسیکلی عوام کا اندازہ ہوتا ہے نا. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. اگر آپ کے عوام انقلابی ہوں، اگر آپ کے عوام مناسب نمائندوں کو درست بعض اوقات تو عوام منتخب بھی درست نمائندوں کو کرتے ہیں، لیکن وہ بندہ اسمبلی میں نہیں پہنچتا، کوئی اور پہنچ جاتا ہے. یہ تو پورا نظام پہ کوشچن مارک ہے میں نا. سمجھ اس پہ تو ایک لمبی ڈیبیٹ ہو سکتی ہے، میں آتا لیکن ہوں آپ کی طرف، میں ویسے دوبارہ آتا ہوں. رضا بھائی یہ بات مانتے ہیں؟ ہاں مانتے ہیں. میں اظہر صدیق صاحب یہ بتائیں، افراد کی پیوریفیکیشن قوت نہیں یہ تو نافذہ. آج کی تھوڑی ہے. جی جی یہ تو پرسسٹنٹ ہر الیکشن میں، کنزیکٹیو الیکشن میں یہ چیز سامنے آ رہی ہے. میں سمجھتا ہوں، میں بالکل، اظہر بھائی میرے بہت اچھے دوست ہیں، بڑا اچھی سوچ رکھتے ہیں، لیکن بالکل ڈس ایگری کرتا ہوں. چیف جسٹس پاکستان ہے، انہوں نے بڑا اپہولڈ کیا ہے کانسٹیٹیوشن کو. اب کچھ لوگوں کو کانسٹیٹیوشن پسند نہیں ہے، کچھ لوگوں کو عادت ہو گئی تھی فیورز لینے کی، کچھ لوگوں کو عادت ہو گئی تھی گڈ ٹو سی یو کی، کچھ لوگوں کو عادت ہو گئی تھی کہ پولیٹیشنر بنے بھی نہ ان کو فیور مل جائے. تو اس کا تو کچھ نہیں کہہ سکتا. لیکن میں نہیں سمجھتا فائز صاحب سے کوئی بھی ایسی ان کے پورے اس دور کے اندر کوئی ایک کیس ایسا ہو. انہوں نے تو کانسٹیٹیوشن کو سپریم کہا، انہوں نے تو اپنے پارلیمنٹ کو سپریم مانا اور اس کے بعد اظہار کیا. اچھا، ون آف دا بیسٹ چیف جسٹس آف پاکستان کا جو رتبہ ہے وہ، ہاں اس کی پرسن اسپیسیفک مخالفت صرف ایک جماعت کر رہی ہے. اچھا آپ کو صرف ایک جماعت مخالفت کرتی نہیں. کیونکہ ان کو عادت ہو گئی تھی پچھلے 3-4 ادوار سے فیورز لینے کی. وہ فیور اب مل نہیں رہا. اب آئین اور قانون کے متعلق فیصلے ہو رہے ہیں، چاہے آپ بلے کا فیصلہ لے لیں، چاہے آپ
یہ حالیہ 63 کا فیصلہ لے رہے ہیں، تمام آئینی اور قانونی فیصلے ہونا شروع ہوئے ہیں، ٹھیک شکایت ہو رہی ہے، ورنہ کوئی ایسی بات ہے ہی نہیں، ان کے دور میں کوئی ایسے کوئی مسئلہ ہی کوئی نہیں.